مگر آپ اور آپ کے ساتھ نہایت صبر استقلال کے ساتھ نیک بقائے کے پر چار میں لگے ہوئے ہیں. ایک دین اللہ کی طرف سے آپ کو ہدایت کی گئی ہے کہ اپنے خاندان یعنی قریش کو ایک آخری تنبیہ آپ پر فرما دیجئے تاکہ آپ کا فرض بالکل ادا ہو جائے. چنانچہ کام اجلاس کا اعلان فرمایا جس میں قریش کا تمام قبائل کو بلایا گیا. آپ نے اللہ کی تعریف کے بعد نطبہ فرمائی ایک آواز بلوئی کے خاندان والے دیکھو میں آپ کی خیر خائی کے لیے کہہ رہا ہوں کہ اپنی جانوں کو دوزخ کی آگ سے بچنے کا فکر کر لو. اے مرہ بن کعبہ کی اولاد یہ دنیا کی زندگی چند روزہ ہے دائمی زندگی آخرت کی زندگی ہے. دیکھو اپنی جانوں کو دوزخ کی آگ سے بچنے کا فکر کر لو. اے شمسی کے خاندان والے اپنے جانوں کو دوزخ سے بچنے کا فکر کر لو. اے حاسم کے خاندان والے نیک عمل کر کے اپنے نفسوں کو دوزخ کی آگ سے بچو. دیکھو میں آپ کی بھلا چاہتا ہوں ایسا نہ ہو کر